بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر کینڈیڈیٹس, ویلکم ٹو جابز ہوم. فیڈرل پبلک سروس کمیشن ایف پی ایس سی کی جانب سے بڑی زبردست جابز کا اعلان کیا گیا ہے. اس میں تقریباً 30 سے 40 بڑے ڈپارٹمنٹ میں جابز کا اعلان کیا گیا ہے. اس میں میل اور فیمیل دونوں کینڈیڈیٹس کے لیے اپرچونٹی ہے, دونوں اس میں اپلائی کر سکیں گے. میں اس کی کمپلیٹ ڈیٹیلز شیئر کروں گا اور ساتھ میں آپ کو اس کا اپلیکیشن پروسیجر بتاؤں گا. اس لیے فرینڈز آپ نے کمپلیٹ ویڈیو واچ کرنی ہے, آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا تاکہ اس کے ریلیٹڈ کمپلیٹ تفصیلات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی جا سکیں. فیڈرل پبلک سروس کمیشن ایف پی ایس سی کا ایڈورٹائزنگ پیپر دیکھ لیں. اس میں اپلائی کرنے کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے 24 جولائی 2023 ہے. اس کے بعد تمام پوسٹوں کے جو نیم ہیں وہ ادھر مینشن کیے گئے ہیں. اس کے بعد کوالیفیکیشن, ایج لمٹ اور پلیس آف پوسٹنگ جو ہے وہ بھی مینشن کی گئی ہے. اس میں سب سے پہلے پوسٹوں کے نیم دیکھ لیں. اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹری کی پوسٹیں ہیں, اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ آرگنائزیشن میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد منسٹری آف کلائمیٹ چینج میں پوسٹیں ہیں. اس کے بعد ان کا جو کوٹا ہے وہ بھی مینشن کیا گیا ہے کہ پنجاب, خیبر پختونخوا, بی فاٹا میں کتنا کتنا کوٹا ریکوائرڈ ہے وہ بھی مینشن کیے گئے ہیں. اس کے بعد نمبر آف پوسٹیں جو ہیں وہ بھی مینشن کی گئی ہیں. اس کے بعد فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد ڈائریکٹوریٹ جنرل امیگریشن پاسپورٹ میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد منسٹری آف انٹر پروونشل میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد ملٹری فنانسنگ میں پوسٹیں ہیں. اسی طرح کافی زیادہ ڈپارٹمنٹ ہیں جن میں جابز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اس کے بعد پاکستان کسٹم ڈپارٹمنٹ میں پوسٹیں ہیں, منسٹری آف انٹیریئر میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد ریلوے ڈپارٹمنٹ میں پوسٹیں ہیں. ان کا بھی کوٹا مینشن کیا گیا ہے کہ پنجاب سے جو ہے 18 پوسٹیں ریکوائرڈ ہیں, اس کے بعد سندھ رورل سے, سندھ اربن سے, خیبر پختونخوا سے کتنا کوٹا ریکوائرڈ ہے. اس کے بعد منسٹری آف کمیونیکیشن میں پوسٹیں ہیں, پلانٹ بریڈرز میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد نیشنل فرٹیلائزر میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس ڈپارٹمنٹ میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد کشمیر افیئرز میں پوسٹیں ہیں, اسٹیبلشمنٹ ڈویژن میں پوسٹیں ہیں. اسی طرح کافی زیادہ پوسٹیں ہیں, کافی زیادہ ڈپارٹمنٹ میں جو ہے جابس کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے جو کہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اسپیشل کورٹس میں پوسٹیں ہیں. اسی طرح آگے دیکھ لیں, ملٹری لینڈ میں پوسٹیں ہیں, مینجمنٹ سروسز میں پوسٹیں ہیں, اس کے بعد پاکستان ملٹری اکاؤنٹس میں پوسٹیں ہیں. کافی بڑے ڈپارٹمنٹ ہیں جن میں جابز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. اس کے بعد ان کی جو کلوزنگ ڈیٹ ہے 24/7/2023 ہے. اس کے بعد اسسٹنٹ پرائیویٹ سیکرٹری کی پوسٹیں ہیں, ان کا کوٹا آگے مینشن کیا گیا ہے. اسی طرح کافی زیادہ یہ لینتھی سا ایڈورٹائزنگ پیپر ہے جو کہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ادھر بھی کافی زیادہ جو ڈپارٹمنٹ ہیں جو مینشن کیے گئے ہیں, ان کی کلوزنگ ڈیٹ, ان کے ایکسپیرینسز, ان کے جو ایجوکیشنل جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ تمام چیزیں ادھر مینشن کی گئی ہیں جو کہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں. بات کی جائے اپلائی کی, آپ نے ایف پی ایس سی کی آفیشیل ویب سائٹ سے جو ہے ان پوسٹوں کے لیے اپلائی کرنا ہوگا. اس کے بعد ان کی کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں, اپلائی کا پروسیجر ہے. آل اپلیکیشنز مسٹ بی سبمیٹڈ اونلی آن لائن تھرو ایف پی ایس سی ویب سائٹ www.fpsc.government.pk کی آفیشیل ویب سائٹ سے جو ہے اپلائی کرنا ہوگا. اس کے بعد اپلیکیشن فی دیکھ لیں. دی ریٹ آف فی فار ویریس پوسٹ ان بی پی ایس 16 سے 17 تک جو ہے 300 روپیہ ہوگا ان کا چلان فارم, اور بی پی ایس 18 سے 18 اسکیل کا جو ہے 750 روپے ہوں گے. اس کے بعد 19 اسکیل کے لیے جو ہے 1200 روپے, اور بی ایس 20 اسکیل کے لیے جو ہے 1500 روپیہ ہوگا. یہ ان کے چلان فارم ہیں, ہر اسکیل کا علیحدہ علیحدہ سے چلان فارم ہوگا جو کہ آپ نے جو ہے سبمٹ کروانا ہوگا. اس کے بعد ریلیکسیشن ان اپر ایج لمٹ, اپر ایج لمٹ میں جو ریلیکسیشن ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے وہ ادھر مینشن کی گئی ہے کہ کتنی ریلیکسیشن دی جائے گی. اس کے بعد ادھر بھی کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں جو کہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں. بڑی زبردست اپرچونٹی ہے, ایف پی ایس سی میں بہت بڑے ڈپارٹمنٹ ہیں, کافی زیادہ بہت ہی زبردست اپرچونٹی ہے. مزید اس طرح کے پاکستان کے چھوٹے بڑے گورنمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر میں ہر نئی آنے والی جابز کی اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے. پلیز سبسکرائب آور چینل فار ایوری نیو انکمنگ جابز اپڈیٹس. لائک اینڈ شیئر. اللہ حافظ.